ممبر رسول پر جلوہ فرما. علماء کرام، سادات کرام، میرے پیارے پیارے سنی جنتی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. تو آئیے سب سے پہلے درود پاک مزنانہ پیش کرتا ہوں. کوئی خاموش نہ رہے، اور جہاں بھی میرے ساتھ مل کے پڑھنے کا انداز ہو وہاں میرے ساتھ باواز بلند مل کے پڑھ لیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ کہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اور نہ کسی فلسفی سے ملتا ہے، نہ منطقی سے اور نہ کسی فلسفی سے ملتا ہے. پتا خدا کا میرے خدا کے نبی سے ملتا ہے. پتا خدا کا میرے خدا کے نبی سے ملتا ہے. اور نبی کو چھوڑ کر جنت میں ڈا سکو ار جا. پتا جنت کا میرے آقا کی گلی سے ملتا ہے. تو پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایسے نہیں، سب انشاءاللہ باواز بلند مل کے پڑھیں گے تو ماشاءاللہ بہت لطف آئے گا. مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ میرے خیال سے ایسے لگتا ہے کہ آپ سب لوگ کھانا کھا کے نہیں آئے، ہے نا؟ کون کون کھانا نہیں کھائے ذرا ہاتھ اٹھائے. سب کھائے کیا ہے نا؟ تو آواز کیوں نہیں آ رہی؟ ماشاءاللہ اتنا بھرا ہوا مجمع ہے ابھی تک. ماشاءاللہ آپ کے ہم سب کے ہمارے ماشاءاللہ پیرود استاد آپ کے سامنے سپیچ کر رہے تھے، کتنا اچھا سپیچ تھا، ہے کہ نہیں؟ سب لوگ دھیان سے سن رہے تھے. اللہ تعالیٰ ہمارے اہل سنت کے علماؤں کو لمبی عمر عطا فرمائے، ہے کہ نہیں؟ کتنی اچھی بات. اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نہیں نہیں، رائز یور ٹو ہینڈز. ہاں ماشاء اللہ. لیکن مجھے ملیالم اتنا نہیں آتا، لیکن کوشش کروں گا انشاءاللہ. تو اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ میرا ذکر نہیں، یہ میرا ذکر نہیں، کس کا ذکر ہے؟ اللہ کا ذکر، اللہ کا ذکر ہے نا. اس میں شرمانے کی کیا بات؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں سبحان اللہ. ایک بات بولوں، آپ سب لوگ تھوڑا چیئر لے کے تھوڑا سامنے آ سکتے ہیں انشاءاللہ، تھوڑا بس، زیادہ نہیں، سب لوگ انشاءاللہ. آپ کو تکلیف دے رہا ہوں، سب لوگ سامنے آ جائیں انشاءاللہ. آپ کے چہرے مجھے نظر نہیں آ رہے، پرابلم نہیں نا؟ ماشاءاللہ سامنے آ جائیں انشاءاللہ. بس بس وائر کو تکلیف نہ ہو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سب کو میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے، پڑھیں گے انشاءاللہ. پیچھے والے بھی، بیک سائڈ والے ایسے خاموش بیٹھ، ماشاءاللہ. میں دیکھوں یا نہ دیکھوں یہ الگ بات، ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں، ہے نا؟
ये हमारा ईमान है, ईमान है। इस मजलिस को, इस मजलिस को कौन देख रहे हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही उम्मीद रख के हम बैठे हैं, है ना? मैं देखूं या ना देखूं ये अलग बात है, कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह, इस ईमान से सब मेरे साथ मिलके पढ़े, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि وسلم عليك يا حبيب الله तो आइए सबसे पहले हमदे बारिक ताला पेश करता हूँ। तो इसमें अल्लाह का जिक्र आप सब मेरे साथ मिलकर करेंगे ना, इंशाल्लाह। दोनों हाथों को बुलंद करके इंशाल्लाह और मोहब्बत से सरकार की आमद मरहबा। सरकार बोले तो केरला सरकार ने, समझ में आई ना? सरकार किसको कहते हैं? गवर्नमेंट को कहते हैं ना? है कि नहीं? लेकिन हमारे सबसे बड़े गवर्नमेंट कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनके बाद ही ये सब कुछ है। दुनिया का गवर्नमेंट है ना, दुनिया में खत्म हो जाएगा, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के भी गवर्नमेंट है और आखिरत के भी, है कि नहीं? सरकार की मरहबा। आप सबको क्या कहना है? मरहबा। कहेंगे ना इंशाल्लाह। हम सबको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे हैं, इस यकीन के साथ अपने दोनों हाथों को बुलंद करके, अगर आपको समझ में नहीं आए तो इंशाल्लाह मलयालम में ट्रांसलेशन करवा दूंगा, कोई बात नहीं। राइज योर टू हैंड्स। सरकार की आमद मरहबा। माशाल्लाह, इसको कहते हैं सुन्नियों की महफिल, आशिकों की महफिल। मैं यहाँ पे आया हूँ ना, सेकंड बार आ रहा हूँ, है ना? सेकंड टाइम, फर्स्ट टाइम आ चुका हूँ मेरे ख्याल से, आ चुका हूँ ना, शायद आया हूँ यहाँ पे, ऐसे लगता है मुझे। अच्छा शायद इधर ही आसपास कहीं आया हूँ, लेकिन आप मेरा महफिल देखे होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं कह दूं कि आप सब मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे ना, तो बहुत ही लुत्फ आएगा, पढ़ेंगे ना इंशाल्लाह। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, आका की आमद, दाता की आमद, तो ऐसे मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे तो माशाल्लाह बहुत ही लुत्फ आएगा। बैक साइड वाले भी मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे। الله الله يا الله رب المشرقين الله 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 يا الله رب المغربين الله الله يا الله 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 يا الله رب المشرقين الله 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 يا الله رب المغربين الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله رب المغربين الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله رب المشرقين الله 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 يا الله رب المغربين الله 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 يا الله चिड़ियों की चीकार में तो अल्लाह अल्लाह या अल्लाह चिड़ियों की चीकार में तो फूलों की महकार में तो चिड़ियों की चीकार में तो फूलों की महकार में तो मोमिन की ललकार में तो मोमिन की ललकार में तो हैदर की तलवार में तो المشرقين الله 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 يا الله رب المغربين الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله رب المشرقين الله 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 يا الله رب المغربين الله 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 موجودة إلا الله
مشہودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ لا الہ الا اللہ رب المشرقین اللہ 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 رب المغربین اللہ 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 یا اللہ اللہ یا اللہ رب المغربین اللہ ایسے نہیں سب لوگ اللہ کا ذکر میرے ساتھ مل کے کریں کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے انشاءاللہ اللہ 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 آپ سب کو کیا کہنا ہے یا اللہ کہیں گے نا اللہ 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 اتنا بھرا ہوا مجمع ہے ماشاءاللہ اتنا بھرا ہوا مجمع ہے لیکن آواز اتنی تھوڑا اپنے والیوم کو تھوڑا ہائی کریں کریں گے نا کوئی بات نہیں نا میرے لیے نہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دیکھ رہے ہیں اس یقین کے ساتھ اللہ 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 رب المشرقین اللہ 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 یا اللہ رب المغربین اللہ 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 یا اللہ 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 یا اللہ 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 یا اللہ رب المشرقین اللہ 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 یا اللہ رب المغربین اللہ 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 یا اللہ اللہ یا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ رب المشرقین اللہ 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 یا اللہ رب المغربین اللہ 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 یا اللہ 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 یا اللہ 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 رب المشرقین اللہ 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 یا اللہ رب المغربین اللہ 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 یا اللہ رب المشرقین اللہ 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 یا اللہ رب المغربین اللہ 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 یا اللہ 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 یا اللہ رب المشرقین اللہ جس کا جلوہ آئینوں میں گئے چار سو بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحان ہو بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحان ہو عرش پر گئے مگر عرش پر گئے مگر عرش کو جست جو اللہ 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 جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی
ہے جہاں جب نہ تھا چاند سورج میں تھے آسمان جب نہ تھا چاند سورج میں تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا جب نہ تھا کچھ یاد جب نہ تھا کچھ یاد تھا مگر تو ہی تو اللہ اللہ ہو اللہ ہو پہنچے میرا جب عرش تک مصطفیٰ جب نہ محبوب پردے میں پردہ رہا جب نہ محبوب پردے میں پردہ رہا تب ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا تب ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا سارے مخلوق میں سارے مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ ہو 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور بلند آواز تھوڑا تھوڑا ہے نا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ ماشاءاللہ اس کو کہتے ہیں سنیوں کی محفل عاشقوں کی محفل ہم سب لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں ہے نا ہم سب لوگ عاشق ہیں اس لیے ہم یہاں پہ بیٹھے ہے کہ نہیں ہم سب لوگوں کو اپنے مرضی سے ہم یہاں پہ نہیں آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو بلائے ہیں اس لیے ہم یہاں پہ ہیں سمجھ میں آئی نا بات تو کتنے خوش نصیب ہیں اللہ اللہ بولو اللہ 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 دیتی ہے پھولوں کی ردا اللہ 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 کہتی گئی پھولوں کی ردا اللہ اللہ کہتی گئی پھولوں کی ردا اللہ اللہ اشجار کی پتوں نے پڑا اللہ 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 اللہ
آسمان پہ لکھا اللہ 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 بادل نے آسمان پہ لکھا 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 اللہ اللہ پروت کی ستاروں کی ندا اللہ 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 بولو اللہ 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 کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی تو کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی کرتا گے سنا تیری پرستا ہوا پانی کرتا گے سنا تیری پرستا ہوا پانی تو کرتا گے سنا تیری پرستا ہوا پانی دریا بھی ہے مصروف سنا اللہ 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 جل جلالہ وجل شانہ مجل ذکره اللهم صل وسلم وبارك عليه بولو سبحان الله سبحان الله بولو سبحان الله انشاءاللہ ابھی تک میں آپ کے سامنے حمد بارک تعالیٰ پیش کر رہا تھا